कहाँ थी आप? इतनी दफा फोन किया मैंने आपको, आपका नंबर ही नहीं मिल रहा था। भूल गई थी ना आप। मतलब है मैंने ठीक सुना है, दिलनशीन है। एक बात याद रखना कि अगर इस बार तुमने मुझे धोखा सकते हैं, कोई हमें नहीं रोक सकेगा। सोचो इस बारे में प्लीज। वादा करो। मैंने आपसे कभी इतनी जिद नहीं की, अगर आज कर रहा हूं तो जरूर कोई बात है। खुश रहो। मुझे सच सच बताओ, क्या हुआ है? बताया तो, दादी का इंतकाल हो गया। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे महिर और साद जो कि कज़न्स हैं। साद महिर को दिलो जान से चाहता है, अभी से नहीं बहुत पहले से, मगर वो अपनी मोहब्बत का उसे इजहार नहीं करता और खामोश रहता है। ऐसे में महिर की दोस्त अनाबिया की शादी के दौरान इसकी मुलाकात होती है अरीब से, जो कि इस ड्रामा सीरियल का दूसरा हीरो है। अमीर है, अपने माँ बाप का इकलौता है, मगर साद के पास ऐसा कोई लाइफ स्टाइल नहीं और इन्हीं बातों को महिर पसंद नहीं करती। मगर वो इस बात को हरगिज़ नहीं जानती कि साद उसे बेपनाह मोहब्बत करता है। महिर जो कि अनाबिया की दोस्तों की वजह से वापस घर आती है। साद उसे पिक करने जाता है, मगर इसी दौरान वो महिर का मूड ऑफ देखता है। मगर साद को ऐसा लगता है कि इसने मुझे मिस किया, जबकि ऐसा नहीं। जबकि दूसरी जानिब अरीब, जिसके ख्वाबों ख्यालों में महिर ही छाई है, उसे सोते जागते उठते बैठते महिर का ही ख्याल आता है, उसी के बारे में सोचता है। नाश्ते की टेबल पर अपनी माँ को भी बता दिया। नाजुक सी, शर्मीली सी, मासूम सी, बोली बाली सी। ये सुनकर तो वो काफ़ी एक्साइटेड हुई। बताओ मुझे वो कौन है, क्या करती है, किधर रहती है। अभी तो अरीब उसे खुद राब्ता रखेगा, महिर को जानने की कोशिश भी करेगा और उससे मोहब्बत का इजहार भी करेगा। ये सब आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। उम्मीद है आपको। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे महिर और साद जो कि कज़न्स हैं। साद महिर को दिलो जान से चाहता है, अभी से नहीं बहुत पहले से, मगर वो अपनी मोहब्बत का उसे इजहार नहीं करता और खामोश रहता है। ऐसे में महिर की दोस्त अनाबिया की शादी के दौरान इसकी मुलाकात होती है अरीब से, जो कि इस ड्रामा सीरियल का दूसरा हीरो है। अमीर है, अपने माँ बाप का इकलौता है, मगर साद के पास ऐसा कोई लाइफ स्टाइल नहीं और इन्हीं बातों को महिर पसंद नहीं करती। मगर वो इस बात को हरगिज़ नहीं जानती कि साद उसे बेपनाह मोहब्बत करता है। महिर जो कि अनाबिया की दोस्तों की वजह से वापस घर आती है। साद उसे पिक करने जाता है, मगर इसी दौरान वो महिर का मूड ऑफ देखता है। मगर साद को ऐसा लगता है कि इसने मुझे मिस किया, जबकि ऐसा नहीं। जबकि दूसरी जानिब अरीब, जिसके ख्वाबों ख्यालों में महिर ही छाई है, उसे सोते जागते उठते बैठते महिर का ही ख्याल आता है, उसी के बारे में सोचता है। नाश्ते की टेबल पर अपनी माँ को भी बता दिया। नाजुक सी, शर्मीली सी, मासूम सी, बोली बाली सी। ये सुनकर तो वो काफ़ी एक्साइटेड हुई। बताओ मुझे वो कौन है, क्या करती है, किधर रहती है। अभी तो अरीब उसे खुद राब्ता रखेगा, महिर को जानने की कोशिश भी करेगा और उससे मोहब्बत का इजहार भी करेगा। ये सब आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। उम्मीद है आपको। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे महिर और साद जो कि कज़न्स हैं। साद महिर को दिलो जान से चाहता है, अभी से नहीं बहुत पहले से, मगर वो अपनी मोहब्बत का उसे इजहार नहीं करता और खामोश रहता है। ऐसे में महिर की दोस्त अनाबिया की शादी के दौरान इसकी मुलाकात होती है अरीब से, जो कि इस ड्रामा सीरियल का दूसरा हीरो है। अमीर है, अपने माँ बाप का इकलौता है, मगर साद के पास ऐसा कोई लाइफ स्टाइल नहीं और इन्हीं बातों को महिर पसंद नहीं करती। मगर वो इस बात को हरगिज़ नहीं जानती कि साद उसे बेपनाह मोहब्बत करता है। महिर जो कि अनाबिया की दोस्तों की वजह से वापस घर आती है। साद उसे पिक करने जाता है, मगर इसी दौरान वो महिर का मूड ऑफ देखता है। मगर साद को ऐसा लगता है कि इसने मुझे मिस किया, जबकि ऐसा नहीं।
जबकि दूसरी जानिब अरीब जिसके ख्वाबों ख्यालों में महीर ही छाई है, उसे सोते जागते उठते बैठते महीर का ही ख्याल आता है, उसी के बारे में सोचता है। नाश्ते की टेबल पर अपनी माँ को भी बता दिया। नाजुक सी शर्मीली सी मासूम सी बोली बाली सी। ये सुनकर तो वो काफ़ी एक्साइटेड हुई। बताओ मुझे वो कौन है, क्या करती है, किधर रहती है। अभी तो अरीब उसे खुद राब्ता रखेगा, महीर को जानने की कोशिश भी करेगा और उससे मोहब्बत का इजहार भी करेगा। ये सब आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। उम्मीद है आपको। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे महीर और साद जो कि कज़न्स हैं। साद महीर को दिलो जान से चाहता है, अभी से नहीं बहुत पहले से, मगर वो अपनी मोहब्बत का उसे इजहार नहीं करता और खामोश रहता है। ऐसे में महीर की दोस्त अनाबिया की शादी के दौरान इसकी मुलाकात होती है अरीब से, जो कि इस ड्रामा सीरियल का दूसरा हीरो है। अमीर है, अपने माँ बाप का इकलौता है, मगर साद के पास ऐसा कोई लाइफ स्टाइल नहीं और इन्हीं बातों को महीर पसंद नहीं करती। मगर वो इस बात को हरगिज़ नहीं जानती कि साद उसे बेपनाह मोहब्बत करता है। महीर जो कि अनाबिया की दोस्तों की वजह से वापस घर आती है। साद उसे पिक करने जाता है, मगर इसी दौरान वो महीर का मूड ऑफ देखता है। मगर साद को ऐसा लगता है कि इसने मुझे मिस किया, जबकि ऐसा नहीं। जबकि दूसरी जानिब अरीब जिसके ख्वाबों ख्यालों में महीर ही छाई है, उसे सोते जागते उठते बैठते महीर का ही ख्याल आता है, उसी के बारे में सोचता है। नाश्ते की टेबल पर अपनी माँ को भी बता दिया। नाजुक सी शर्मीली सी मासूम सी बोली बाली सी। ये सुनकर तो वो काफ़ी एक्साइटेड हुई। बताओ मुझे वो कौन है, क्या करती है, किधर रहती है। अभी तो अरीब उसे खुद राब्ता रखेगा, महीर को जानने की कोशिश भी करेगा और उससे मोहब्बत का इजहार भी करेगा। ये सब आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। उम्मीद है आपको। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे महीर और साद जो कि कज़न्स हैं। साद महीर को दिलो जान से चाहता है, अभी से नहीं बहुत पहले से, मगर वो अपनी मोहब्बत का उसे इजहार नहीं करता और खामोश रहता है। ऐसे में महीर की दोस्त अनाबिया की शादी के दौरान इसकी मुलाकात होती है अरीब से, जो कि इस ड्रामा सीरियल का दूसरा हीरो है। अमीर है, अपने माँ बाप का इकलौता है, मगर साद के पास ऐसा कोई लाइफ स्टाइल नहीं और इन्हीं बातों को महीर पसंद नहीं करती। मगर वो इस बात को हरगिज़ नहीं जानती कि साद उसे बेपनाह मोहब्बत करता है। महीर जो कि अनाबिया की दोस्तों की वजह से वापस घर आती है। साद उसे पिक करने जाता है, मगर इसी दौरान वो महीर का मूड ऑफ देखता है। मगर साद को ऐसा लगता है कि इसने मुझे मिस किया, जबकि ऐसा नहीं। जबकि दूसरी जानिब अरीब जिसके ख्वाबों ख्यालों में महीर ही छाई है, उसे सोते जागते उठते बैठते महीर का ही ख्याल आता है, उसी के बारे में सोचता है। नाश्ते की टेबल पर अपनी माँ को भी बता दिया। नाजुक सी शर्मीली सी मासूम सी बोली बाली सी। ये सुनकर तो वो काफ़ी एक्साइटेड हुई। बताओ मुझे वो कौन है, क्या करती है, किधर रहती है। अभी तो अरीब उसे खुद राब्ता रखेगा, महीर को जानने की कोशिश भी करेगा और उससे मोहब्बत का इजहार भी करेगा। ये सब आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। उम्मीद है आपको। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था के आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे महीर और साद जो कि कज़न्स हैं। साद महीर को दिलो जान से चाहता है, अभी से नहीं बहुत पहले से, मगर वो अपनी मोहब्बत का उसे इजहार नहीं करता और खामोश रहता है। ऐसे में महीर की दोस्त अनाबिया की शादी के दौरान इसकी मुलाकात होती है अरीब से, जो कि इस ड्रामा सीरियल का दूसरा हीरो है। अमीर है, अपने माँ बाप का इकलौता है, मगर साद के पास ऐसा कोई लाइफ स्टाइल नहीं और इन्हीं बातों को महीर पसंद नहीं करती। मगर वो इस बात को हरगिज़ नहीं जानती कि साद उसे बेपनाह मोहब्बत करता है। महीर जो कि अनाबिया की दोस्तों की वजह से वापस घर आती है। साद उसे पिक करने जाता है, मगर इसी दौरान वो महीर का मूड ऑफ देखता है। मगर साद को ऐसा लगता है कि इसने मुझे मिस किया, जबकि ऐसा नहीं। जबकि दूसरी जानिब अरीब जिसके ख्वाबों ख्यालों में महीर ही छाई है, उसे सोते जागते उठते बैठते महीर का ही ख्याल आता है, उसी के बारे में सोचता है। नाश्ते की टेबल पर अपनी माँ को भी बता दिया। नाजुक सी शर्मीली सी मासूम सी बोली बाली सी। ये सुनकर तो वो काफ़ी एक्साइटेड हुई। बताओ मुझे वो कौन है, क्या करती है, किधर रहती है। अभी तो अरीब उसे खुद राब्ता रखेगा, महीर को जानने की कोशिश भी करेगा और उससे मोहब्बत का इजहार भी करेगा। ये सब आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। उम्मीद है आपको। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन,
ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे महीर और साद जो कि कजन्स हैं। साद महीर को दिलो जान से चाहता है, अभी से नहीं बहुत पहले से, मगर वो अपनी मोहब्बत का उसे इजहार नहीं करता और खामोश रहता है। ऐसे में माहिर की दोस्त अनाबिया की शादी के दौरान इसकी मुलाकात होती है अरीब से, जो कि इस ड्रामा सीरियल का दूसरा हीरो है। अमीर है, अपने माँ बाप का इकलौता है, मगर साद के पास ऐसा कोई लाइफ स्टाइल नहीं और इन्हीं बातों को माहिर पसंद नहीं करती। मगर वो इस बात को हरगिज़ नहीं जानती कि साद उसे बेपनाह मोहब्बत करता है। माहिर जो कि अनाबिया की दोस्तों की वजह से वापस घर आती है। साद उसे पिक करने जाता है, मगर इसी दौरान वो माहिर का मूड ऑफ देखता है। मगर साद को ऐसा लगता है कि इसने मुझे मिस किया, जबकि ऐसा नहीं। जबकि दूसरी जानिब अरीब, जिसके ख्वाबों ख्यालों में माहिर ही छाई है, उसे सोते जागते उठते बैठते माहिर का ही ख्याल आता है, उसी के बारे में सोचता है। नाश्ते की टेबल पर अपनी माँ को भी बता दिया। नाजुक सी शर्मीली सी मासूम सी बोली बाली सी। ये सुनकर तो वो काफ़ी एक्साइटेड हुई। बताओ मुझे वो कौन है, क्या करती है, किधर रहती है। अभी तो अरीब उसे खुद राब्ता रखेगा, माहिर को जानने की कोशिश भी करेगा और उससे मोहब्बत का इजहार भी करेगा। ये सब आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। उम्मीद है आपको। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे महीर और साद जो कि कजन्स हैं। साद महीर को दिलो जान से चाहता है, अभी से नहीं बहुत पहले से, मगर वो अपनी मोहब्बत का उसे इजहार नहीं करता और खामोश रहता है। ऐसे में माहिर की दोस्त अनाबिया की शादी के दौरान इसकी मुलाकात होती है अरीब से, जो कि इस ड्रामा सीरियल का दूसरा हीरो है। अमीर है, अपने माँ बाप का इकलौता है, मगर साद के पास ऐसा कोई लाइफ स्टाइल नहीं और इन्हीं बातों को माहिर पसंद नहीं करती। मगर वो इस बात को हरगिज़ नहीं जानती कि साद उसे बेपनाह मोहब्बत करता है। माहिर जो कि अनाबिया की दोस्तों की वजह से वापस घर आती है। साद उसे पिक करने जाता है, मगर इसी दौरान वो माहिर का मूड ऑफ देखता है। मगर साद को ऐसा लगता है कि इसने मुझे मिस किया, जबकि ऐसा नहीं। जबकि दूसरी जानिब अरीब, जिसके ख्वाबों ख्यालों में माहिर ही छाई है, उसे सोते जागते उठते बैठते माहिर का ही ख्याल आता है, उसी के बारे में सोचता है। नाश्ते की टेबल पर अपनी माँ को भी बता दिया। नाजुक सी शर्मीली सी मासूम सी बोली बाली सी। ये सुनकर तो वो काफ़ी एक्साइटेड हुई। बताओ मुझे वो कौन है, क्या करती है, किधर रहती है। अभी तो अरीब उसे खुद राब्ता रखेगा, माहिर को जानने की कोशिश भी करेगा और उससे मोहब्बत का इजहार भी करेगा। ये सब आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। उम्मीद है आपको। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे महीर और साद जो कि कजन्स हैं। साद महीर को दिलो जान से चाहता है, अभी से नहीं बहुत पहले से, मगर वो अपनी मोहब्बत का उसे इजहार नहीं करता और खामोश रहता है। ऐसे में माहिर की दोस्त अनाबिया की शादी के दौरान इसकी मुलाकात होती है अरीब से, जो कि इस ड्रामा सीरियल का दूसरा हीरो है। अमीर है, अपने माँ बाप का इकलौता है, मगर साद के पास ऐसा कोई लाइफ स्टाइल नहीं और इन्हीं बातों को माहिर पसंद नहीं करती। मगर वो इस बात को हरगिज़ नहीं जानती कि साद उसे बेपनाह मोहब्बत करता है। माहिर जो कि अनाबिया की दोस्तों की वजह से वापस घर आती है। साद उसे पिक करने जाता है, मगर इसी दौरान वो माहिर का मूड ऑफ देखता है। मगर साद को ऐसा लगता है कि इसने मुझे मिस किया, जबकि ऐसा नहीं। जबकि दूसरी जानिब अरीब, जिसके ख्वाबों ख्यालों में माहिर ही छाई है, उसे सोते जागते उठते बैठते माहिर का ही ख्याल आता है, उसी के बारे में सोचता है। नाश्ते की टेबल पर अपनी माँ को भी बता दिया। नाजुक सी शर्मीली सी मासूम सी बोली बाली सी। ये सुनकर तो वो काफ़ी एक्साइटेड हुई। बताओ मुझे वो कौन है, क्या करती है, किधर रहती है। अभी तो अरीब उसे खुद राब्ता रखेगा, माहिर को जानने की कोशिश भी करेगा और उससे मोहब्बत का इजहार भी करेगा। ये सब आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। उम्मीद है आपको। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे महीर और साद जो कि कजन्स हैं। साद महीर को दिलो जान से चाहता है, अभी से नहीं बहुत पहले से, मगर वो अपनी मोहब्बत का उसे इजहार नहीं करता और खामोश रहता है। ऐसे में माहिर की दोस्त अनाबिया की शादी के दौरान इसकी मुलाकात होती है अरीब से, जो कि इस ड्रामा सीरियल का दूसरा हीरो है। अमीर है, अपने माँ बाप का इकलौता है, मगर साद के पास ऐसा कोई लाइफ स्टाइल नहीं और इन्हीं बातों को माहिर पसंद नहीं करती।
مگر وہ اس بات کو ہرگز نہیں جانتی کہ سعد اسے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گھر آتی ہے، سعد اسے پک کرنے جاتا ہے مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا۔ نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی، یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹیڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ امید ہے آپ کو۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مہیر اور سعد جو کہ کزنز ہیں۔ سعد مہیر کو دل و جان سے چاہتا ہے، ابھی سے نہیں بہت پہلے سے، مگر وہ اپنی محبت کا اسے اظہار نہیں کرتا اور خاموش رہتا ہے۔ ایسے میں مہیر کی دوست انابیہ کی شادی کے دوران اس کی ملاقات ہوتی ہے اریب سے، جو کہ اس ڈرامہ سیریل کا دوسرا ہیرو ہے۔ امیر ہے، اپنے ماں باپ کا اکلوتا ہے، مگر سعد کے پاس ایسا کوئی لائف سٹائل نہیں اور انہی باتوں کو مہیر پسند نہیں کرتی، مگر وہ اس بات کو ہرگز نہیں جانتی کہ سعد اسے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گھر آتی ہے، سعد اسے پک کرنے جاتا ہے مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا۔ نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی، یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹیڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ امید ہے آپ کو۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مہیر اور سعد جو کہ کزنز ہیں۔ سعد مہیر کو دل و جان سے چاہتا ہے، ابھی سے نہیں بہت پہلے سے، مگر وہ اپنی محبت کا اسے اظہار نہیں کرتا اور خاموش رہتا ہے۔ ایسے میں مہیر کی دوست انابیہ کی شادی کے دوران اس کی ملاقات ہوتی ہے اریب سے، جو کہ اس ڈرامہ سیریل کا دوسرا ہیرو ہے۔ امیر ہے، اپنے ماں باپ کا اکلوتا ہے، مگر سعد کے پاس ایسا کوئی لائف سٹائل نہیں اور انہی باتوں کو مہیر پسند نہیں کرتی، مگر وہ اس بات کو ہرگز نہیں جانتی کہ سعد اسے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گھر آتی ہے، سعد اسے پک کرنے جاتا ہے مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا۔ نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی، یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹیڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ امید ہے آپ کو۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مہیر اور سعد جو کہ کزنز ہیں۔ سعد مہیر کو دل و جان سے چاہتا ہے، ابھی سے نہیں بہت پہلے سے، مگر وہ اپنی محبت کا اسے اظہار نہیں کرتا اور خاموش رہتا ہے۔ ایسے میں مہیر کی دوست انابیہ کی شادی کے دوران اس کی ملاقات ہوتی ہے اریب سے، جو کہ اس ڈرامہ سیریل کا دوسرا ہیرو ہے۔ امیر ہے، اپنے ماں باپ کا اکلوتا ہے، مگر سعد کے پاس ایسا کوئی لائف سٹائل نہیں اور انہی باتوں کو مہیر پسند نہیں کرتی، مگر وہ اس بات کو ہرگز نہیں جانتی کہ سعد اسے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گھر آتی ہے، سعد اسے پک کرنے جاتا ہے مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا۔
نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی۔ یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹیڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے، امید ہے آپ کو۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مہیر اور سعد جو کہ کزنز ہیں۔ سعد مہیر کو دل و جان سے چاہتا ہے، ابھی سے نہیں بہت پہلے سے، مگر وہ اپنی محبت کا اسے اظہار نہیں کرتا اور خاموش رہتا ہے۔ ایسے میں مہیر کی دوست انابیہ کی شادی کے دوران اس کی ملاقات ہوتی ہے اریب سے، جو کہ اس ڈرامہ سیریل کا دوسرا ہیرو ہے۔ امیر ہے، اپنے ماں باپ کا اکلوتا ہے، مگر سعد کے پاس ایسا کوئی لائف سٹائل نہیں، اور انہی باتوں کو مہیر پسند نہیں کرتی، مگر وہ اس بات کو ہرگز نہیں جانتی کہ سعد اسے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گھر آتی ہے، سعد اسے پک کرنے جاتا ہے، مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب، جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا، نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی۔ یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹیڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے، امید ہے آپ کو۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مہیر اور سعد جو کہ کزنز ہیں۔ سعد مہیر کو دل و جان سے چاہتا ہے، ابھی سے نہیں بہت پہلے سے، مگر وہ اپنی محبت کا اسے اظہار نہیں کرتا اور خاموش رہتا ہے۔ ایسے میں مہیر کی دوست انابیہ کی شادی کے دوران اس کی ملاقات ہوتی ہے اریب سے، جو کہ اس ڈرامہ سیریل کا دوسرا ہیرو ہے۔ امیر ہے، اپنے ماں باپ کا اکلوتا ہے، مگر سعد کے پاس ایسا کوئی لائف سٹائل نہیں، اور انہی باتوں کو مہیر پسند نہیں کرتی، مگر وہ اس بات کو ہرگز نہیں جانتی کہ سعد اسے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گھر آتی ہے، سعد اسے پک کرنے جاتا ہے، مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب، جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا، نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی۔ یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹیڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے، امید ہے آپ کو۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مہیر اور سعد جو کہ کزنز ہیں۔ سعد مہیر کو دل و جان سے چاہتا ہے، ابھی سے نہیں بہت پہلے سے، مگر وہ اپنی محبت کا اسے اظہار نہیں کرتا اور خاموش رہتا ہے۔ ایسے میں مہیر کی دوست انابیہ کی شادی کے دوران اس کی ملاقات ہوتی ہے اریب سے، جو کہ اس ڈرامہ سیریل کا دوسرا ہیرو ہے۔ امیر ہے، اپنے ماں باپ کا اکلوتا ہے، مگر سعد کے پاس ایسا کوئی لائف سٹائل نہیں، اور انہی باتوں کو مہیر پسند نہیں کرتی، مگر وہ اس بات کو ہرگز نہیں جانتی کہ سعد اسے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گھر آتی ہے، سعد اسے پک کرنے جاتا ہے، مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب، جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا، نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی۔ یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹیڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے، امید ہے آپ کو۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مہیر اور سعد جو کہ کزنز ہیں۔
سعد مہیر کو دل و جان سے چاہتا ہے، ابھی سے نہیں بہت پہلے سے، مگر وہ اپنی محبت کا اسے اظہار نہیں کرتا اور خاموش رہتا ہے۔ ایسے میں مہیر کی دوست انابیہ کی شادی کے دوران اس کی ملاقات ہوتی ہے اریب سے، جو کہ اس ڈرامہ سیریل کا دوسرا ہیرو ہے۔ امیر ہے، اپنے ماں باپ کا اکلوتا ہے، مگر سعد کے پاس ایسا کوئی لائف سٹائل نہیں، اور انہی باتوں کو مہیر پسند نہیں کرتی، مگر وہ اس بات کو ہرگز نہیں جانتی کہ سعد اسے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گھر آتی ہے، سعد اسے پک کرنے جاتا ہے، مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب، جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا، نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی۔ یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ امید ہے آپ کو۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مہیر اور سعد جو کہ کزنز ہیں۔ سعد مہیر کو دل و جان سے چاہتا ہے، ابھی سے نہیں بہت پہلے سے، مگر وہ اپنی محبت کا اسے اظہار نہیں کرتا اور خاموش رہتا ہے۔ ایسے میں مہیر کی دوست انابیہ کی شادی کے دوران اس کی ملاقات ہوتی ہے اریب سے، جو کہ اس ڈرامہ سیریل کا دوسرا ہیرو ہے۔ امیر ہے، اپنے ماں باپ کا اکلوتا ہے، مگر سعد کے پاس ایسا کوئی لائف سٹائل نہیں، اور انہی باتوں کو مہیر پسند نہیں کرتی، مگر وہ اس بات کو ہرگز نہیں جانتی کہ سعد اسے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گھر آتی ہے، سعد اسے پک کرنے جاتا ہے، مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب، جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا، نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی۔ یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ امید ہے آپ کو۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مہیر اور سعد جو کہ کزنز ہیں۔ سعد مہیر کو دل و جان سے چاہتا ہے، ابھی سے نہیں بہت پہلے سے، مگر وہ اپنی محبت کا اسے اظہار نہیں کرتا اور خاموش رہتا ہے۔ ایسے میں مہیر کی دوست انابیہ کی شادی کے دوران اس کی ملاقات ہوتی ہے اریب سے، جو کہ اس ڈرامہ سیریل کا دوسرا ہیرو ہے۔ امیر ہے، اپنے ماں باپ کا اکلوتا ہے، مگر سعد کے پاس ایسا کوئی لائف سٹائل نہیں، اور انہی باتوں کو مہیر پسند نہیں کرتی، مگر وہ اس بات کو ہرگز نہیں جانتی کہ سعد اسے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گھر آتی ہے، سعد اسے پک کرنے جاتا ہے، مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب، جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا، نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی۔ یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں
مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گھر آتی ہے، سعد اسے پک کرنے جاتا ہے مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا، نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی۔ یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ امید ہے آپ کو۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مہیر اور سعد جو کہ کزنز ہیں۔ سعد مہیر کو دل و جان سے چاہتا ہے، ابھی سے نہیں بہت پہلے سے، مگر وہ اپنی محبت کا اسے اظہار نہیں کرتا اور خاموش رہتا ہے۔ ایسے میں مہیر کی دوست انابیہ کی شادی کے دوران اس کی ملاقات ہوتی ہے اریب سے، جو کہ اس ڈرامہ سیریل کا دوسرا ہیرو ہے۔ امیر ہے، اپنے ماں باپ کا اکلوتا ہے، مگر سعد کے پاس ایسا کوئی لائف سٹائل نہیں اور انہی باتوں کو مہیر پسند نہیں کرتی، مگر وہ اس بات کو ہرگز نہیں جانتی کہ سعد اسے بے پناہ محبت کرتا ہے۔
مہیر جو کہ انابیہ کی دوستوں کی وجہ سے واپس گر آتی ہے۔ سعد اسے پک کرنے جاتا ہے مگر اسی دوران وہ مہیر کا موڈ آف دیکھتا ہے، مگر سعد کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے مجھے مس کیا، جبکہ ایسا نہیں۔ جبکہ دوسری جانب اریب جس کے خواب و خیالوں میں مہیر ہی چھائی ہے، اسے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے مہیر کا ہی خیال آتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے۔ ناشتے کی ٹیبل پر اپنی ماں کو بھی بتا دیا، نازک سی شرمیلی سی معصوم سی بولی بالی سی۔ یہ سن کر تو وہ کافی ایکسائٹڈ ہوئی۔ بتاؤ مجھے وہ کون ہے، کیا کرتی ہے، کدھر رہتی ہے؟ ابھی تو اریب اسے خود رابطہ رکھے گا، مہیر کو جاننے کی کوشش بھی کرے گا اور اسے محبت کا اظہار بھی کرے گا۔ یہ سب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ امید ہے آپ کو